بسم اللہ الرحمن الرحیم جنت کے پتے قسط نمبر 40 پچھلے اپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ جہان جو کہ انڈیا گیا ہوا تھا وہاں سے معلومات وغیرہ اکٹھی کرنے اپنے مشن پہ انڈیا گیا ہوا تھا وہاں اس کے ایک دوست سے اس کو پکڑوا دیا جس کے بعد وہ رو کی تحویل میں آ گیا اور رو والے اس کے اوپر مختلف مظالم ڈھانے لگے شاید کہ وہ کچھ راستے تھے لیکن جہان جو کہ پہلے اس بارے میں فکر مند تھا کہ ان کے خاندان کا نام غدار کے طور پہ لکھا ہوا ہے وہ ایسا کچھ بھی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا وہ اپنے دادا کی سیرت پہ چلنا چاہتا تھا اور وہ اپنے خاندان کا اپنے ملک کے لیے نام روشن کرنا چاہتا تھا اب اس کے آگے دیکھتے ہیں پھر وہ اندھیر دن اور رات اس کے اندر سے ہر چیز آہستہ آہستہ نگلنے لگے اپنی ذات کا وقار اور عزت نفس تو وہ کھو چکا تھا پھر جب ہر روز وہ اسے بے پناہ تشدد کر کے نیمچا حالت میں سیل کے سخت فرش پر پھینک کر چلے جاتے تو اندر موجود ہر جذبہ فرش کی گرمی میں بھسم ہونے لگتا جیل جانے سے قبل وہ اتنا تلخ اور بے حس نہیں تھا زندگی اور زندگی کی تمام تر نرمی اس کے اندر موجود تھی مگر ان تاریک دنوں نے ہر چیز اپنے اندر جذب کر لی وہ دن اور رات کا حساب نہ کر پاتا آہستہ آہستہ رات دن برابر ہو گئے اسے وقت کا حساب مکمل طور پہ کھو دیا جب کھانا آتا تو معلوم ہوتا کہ رات ہو گئی ہے کھانے کی پلیٹ جو پہرے دار دروازے کی در سے جان بوجھ کر یوں ترچھا کر کے تھماتا تاکہ اس کے پکڑتے پڑتے پلیٹ زمین پہ گر جاتی اسے اس گندی زمین سے سالن اٹھا کر کھانا پڑتا جس کو چباتے ہوئے بھی اندر ریت اور پتھر محسوس ہوتے تھے جب کبھی پاکستان یا انڈیا کا میچ لگا ہوتا تو پہرے دار کمنٹری سنتے ہوئے زور زور سے پاکستان محمد علی جناح اور مسلمانوں کو گالیاں دیتے ایسے ایسے الفاظ سے انہیں نوازتے کہ اس کا خون کھول اٹھتا مگر وہ اپنی جگہ سے ایک انچ نہیں ہلتا زندگی خواہشات امیدیں امنگیں اس کے اندر سب کچھ مر گیا تھا ساری دنیا اس کی ہر چیز من گھڑت افسانہ تھی اگر کہیں کوئی حقیقت تھی تو وہ یہ تنگ تاریک غلیظ سا سیل تھا وہ اس روز بھی فرش پہ لیٹا چھت کو خالی خالی نگاہوں سے تک رہا تھا اسے ممی یاد آ رہی تھیں وہ ہر روز رات کو سونے سے پہلے سوچتی ہوں گی کہ ان کا بیٹا کہاں ہے وہ ان سے عرصے سے رابطے میں نہیں تھا مگر اب تک تو شاید ان کو علم ہو گیا ہوگا کہ وہ زیر حراست ہے کیا وہ پھر بھی ان سے دوبارہ مل سکے گا یا وہ پھر کبھی پاکستان کو دیکھ سکے گا اسے سوچنا چاہا تو ہر طرف مہیب اندھیرا نظر آیا وہ جانتا تھا کہ وہ کبھی عدالت میں پیش نہیں کیا جائے گا نہ ہی اس کا ملک کبھی اسے تسلیم کرے گا کوئی ملک اپنے جاسوس کو تسلیم نہیں کرتا مگر یہ اس کا اپنا انتخاب تھا اس نے خود یہ زندگی چنی تھی اور اس تمام اذیت کے باوجود وہ جانتا تھا کہ اگر اسے 10 زندگیاں دی جائیں تب بھی وہ یہی جاب چنے گا اسے اپنے کام سے محبت تھی وہ پچھتا نہیں رہا تھا مگر وہ یہ ضرور سوچتا تھا کہ اس پاکستانی جاسوس کے گھر والوں نے نہ جانے کتنا عرصہ اس کا انتظار کیا ہوگا جس کو اس نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا تھا لیکن اسے لاوارث نہیں چھوڑا گیا تھا اس کی ناش کی بے حرمتی اللہ کی زمین نے نہیں ہونے دی تھی تب اس کی صرف یہی خواہش تھی کہ اسے بھی لاوارث نہ چھوڑا جائے پچھلی رات بھی پہرے داروں نے سیل میں 2 سمپولیے چھوڑ دیے تھے جنہیں اس نے ہاتھ میں پکڑ کر اپنے جوتے کی نوک سے مارا تھا اگر کل کو اس کے سوتے ہوئے وہ اس کو مار دیں اور اس کی لاش کو دریا میں بہا دیں تب وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا اسے نہ نام چاہیے تھا نہ شہرت نہ ستائش اسے بس ایک عزت دار جنازہ چاہیے تھا وہ بہت اذیت ناک روز و شب تھے اسی وقت جب وہ سوچوں میں غلطہ تھا پہرے دار اس کے سیل میں لا کر کسی کو پھینک گئے تھے اس نے آنکھیں کھول کر گردن ذرا سی موڑ کر دیکھا وہ ایک کم عمر لڑکی تھی جو بے تحاشا رو رہی تھی اس نے پاکستانی طرز کی شلوار قمیض پہن رکھی تھی اور دوپٹہ پھٹا ہوا تھا چوٹی سے الجھے ہوئے بال نکل رہے تھے اس کے حلیے سے لگ رہا تھا اسے شدید ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے کون ہو تم وہ بولا تو اس کی آواز دھیمی تھی وہ اسی طرح لیٹے ہوئے گردن ذرا سی موڑے اسے دیکھ رہا تھا میں نے کچھ نہیں کیا ہم پوری فیملی کرکٹ میچ دیکھنے آئے تھے انہوں نے ہمیں جانے نہیں دیا یہ کہتے ہیں ہم پاکستانی جاسوس ہیں وہ روتے روتے اسے اپنے بارے میں بتانے لگی اسے 20 دن ہو گئے تھے ان لوگوں کی قید میں اور وہ بہت دکھی تھی وہ چپ چاپ اس کی روداد سنتا رہا ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ سپاہی دوبارہ آئے اور اسے کھینچتے گھسیٹتے ہوئے باہر لے جانے لگے وہ بے اختیار خوف سے روتی چلاتی جہان کو دیکھ کر اسے مدد کے لیے بلاتی رہی جہان نے گردن واپس موڑ کر آنکھیں بند کر لیں وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا 3 دن تک روز رات کو وہ اس لڑکی کو لے جاتے ٹارچر سیل قریب ہی تھا وہاں سے اس کی دردناک چیخیں
آہیں، سسکیاں، یہانک صاف سنائی دیتی۔ صبح کے قریب وہ اسے سیل میں واپس پھینک جاتے، اس حالت میں کہ وہ مزید زخمی ہوتی اور مزید رو رہی ہوتی۔ تیسری صبح وہ اٹھا، اپنے درد کو بھلائے اس نے پانی کے برتن سے گلاس بھرا، اسے قریب لے آیا۔ وہ بند آنکھوں سے نڈھال سی کراہ رہی تھی۔ اس نے اس لڑکی کی آنکھوں کو دیکھا تو ایک دم جیسے کوئی یاد ہرسو چھانے لگی۔ فریحہ ابکان رضا، خوبصورت اور طرح دار فریحہ۔ وہ ایک روز ان کے گھر گیا تو اس نے لاؤنج میں بیٹھی فریحہ کو آئینہ پکڑے مونچھنے سے اپنی بھووں کو تراش سے دیکھا تھا۔ علی کرامت کی ممی البتہ اپنی بھویں نہیں تراشتی تھی، ان کے ابرو قدرتی تھے مگر اچھے لگتے۔ آپ کیوں مسز فریحہ کی طرح اپنی آئی بروز کو شیپ نہیں دیتی؟ اس نے ان سے پوچھ لیا تو وہ ہنس کر بولیں، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں اپنی مرضی سے رد و بدل نہیں کرتے بیٹا، اللہ تعالیٰ کو یہ اچھا نہیں لگے گا۔ اب جہان اس نیم بے ہوش پڑی لڑکی کی یہ بھویں دیکھ رہا تھا۔ بالکل فریحہ کی طرح کمان کی شکل میں بنی ابرو بہت صاف تھیں۔ اگر وہ ایک ماہ سے زیر حراست تھی تو ابھی تک ابرو کی شیپ خراب کیوں نہیں ہوئی تھی؟ کیا اسے جیل میں ابرو تراش ملا کرتا تھا؟ لعنت ہے، اسے گلاس پورا کا پورا اس کے چہرے پہ انڈیلا اور اٹھ کر واپس اپنی جگہ پہ آ گیا۔ وہ کراہ کر رہ گئی مگر زیادہ حرکت نہیں کی۔ ایسے اسٹول پیجن اکثر جیل میں مطلوبہ ملزم کے ساتھ ڈالے جاتے تھے تاکہ وہ اپنے اوپر ہونے والے مظالم کی داستان اور اپنی چیخیں سنا کر ملزم کو ڈرا سکے، اور وہ اپنی زبان کھولے یا کم از کم اس کی ہمدردی لے کر وہ اسٹول پیجن اس کے بارے میں کچھ جان سکے۔ وہ اب دن رات اپنے فرار کے متعلق سوچا کرتا تھا۔ وہ جیل اتنے زیادہ پہروں میں بند تھی کہ وہاں سے بھاگنا ناممکن تھا۔ کرے تو کیا کرے، وہ اسے پولی گراف ٹیسٹ پہ لے گئے تھے اور اس کو تربیت کے دوران اس مشین کو دھوکہ دینا سکھایا گیا تھا، سو وہ اس کو نہیں توڑ سکے۔ لیکن اسے خوف تھا کہ مخصوص انجیکشن دے کر وہ اسے بہت کچھ اگلوا لیں گے، پھر اس کی جنس اس کا کبھی اعتبار نہیں کرے گی، وہاں یہی کہا جائے گا وہ غدار کا بیٹا تھا، وہ باپ جیسا ہی نکلا۔ کسی معلوم کہ اس نے کتنی سختیاں سہی ہیں، کیا کرے کدھر جائے۔ پھر کئی دن کے بعد ایک روز وہ اسے سیل سے نکال کر ایک مختلف کمرے میں لے آئے جہاں الیکٹرک شاکس کا انتظام تھا۔ بجلی کے جھٹکے لینے کا مطلب تھا ساری عمر صحت کے مختلف مسائل کا شکار ہو کر وہ فوج کے لیے ناکارہ ہو جائے۔ اسے سوچنے میں بس ایک منٹ لگایا۔ اوکے اوکے، آئی ایم ایس پائے، اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اعتراف کر لیا۔ مجھے شاکس مت دو، میں سب بتاتا ہوں۔ تفتیشی ٹیم دوبارہ بیٹھی، ریکارڈنگ کا انتظام ہوا، سوال و جواب اور بیان دوبارہ لیے گئے۔ اس نے اپنے سوچے سمجھے منصوبے کے مطابق ان کو بتانا شروع کیا کہ وہ سویلین جاسوس ہے، اپنی ایجنسی کا نام اسے نہیں معلوم، اور چند دوسری کہانیوں کے بعد اس نے بتایا کہ اس ماہ کی 13 تاریخ کو اس کو اپنے ساتھی جاسوس سے ملنا ہے، وہ ان کو وہاں لے جائے گا تاکہ وہ اس ساتھی کو گرفتار کر لیں اور اس کے ساتھ رعایت برتیں۔ وہ جانتا تھا کہ اس جیل سے وہ نہیں بھاگ سکتا، ہاں کھلی فضا میں شاید یہ ممکن ہو۔ اسے کہا کہ اگر 13 تاریخ کو وہ نہیں آیا تو پھر وہ 1 یا 2 ہفتے بعد اسی جگہ پہ وہ دوبارہ آئے گا، خوب وارن کرنے اور جھوٹ بولنے یا فرار کی کوشش میں ملنے والی سزا کے بارے میں ڈرا دھمکا کر وہ یہ خطرہ لینے کو تیار ہو گئے۔ اس کے پاس بھی اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا اور ان کے پاس بھی اور کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ انہیں ایک پرہجوم جگہ پہ لے آیا مگر وہاں اتنی سیکیورٹی اور مکمل انتظامات تھے کہ ادھر سے فرار ہونا کسی اسپائڈر مین کے لیے تو ممکن تھا مگر انسان کے لیے نہیں۔ اس نے وہاں ادھر ادھر ٹہلتے ہوئے بہت دفعہ کوشش کی کہ کہیں کوئی جھول مل جائے مگر یہ ناممکن تھا۔ وہ چپ چاپ واپس آ گیا۔ اگلے ہفتے وہ پہلے سے زیادہ سیکیورٹی کے ساتھ اسی جگہ پہ لے جایا گیا۔ اس کا کوئی دوست ادھر نہیں آنا تھا، سو کوئی نہ آیا۔ 3 گھنٹے اس پل پہ ادھر ادھر ٹہل کر وہ اس سے ہٹ کر ایک بک اسٹال پہ چلا آیا۔ ہر طرف سادہ کپڑوں میں موجود سیکیورٹی اہلکار اس پہ نگاہیں مرکوز کیے ہوئے تھے۔ وہ ایک رسالہ اٹھا کر اس کی ورق گردانی کرنے لگا۔ اس کا ارادہ گھنٹہ بھر مزید ٹہل کر یہاں سے واپس ہو لینے کا تھا، کون سا کسی نے آنا تھا، اب اتنی گرمی میں وہ کیوں خوار ہوتا رہے۔ رسالہ رکھ کر وہ مڑنے ہی لگا تھا کہ شاپ سے نکلتی 3 لڑکیاں ہنسی باتیں کرتی یوں ایک دم اس کے سامنے آئیں کہ وہ ان سے ٹکرا گیا۔ او، جس لڑکی سے وہ ٹکرایا تھا وہ ایک دم اتنی بکھلائی کہ اس کی کتابیں اور فائل نیچے جا گری۔ وہ جلدی جلدی معذرت کرتا اس کی کتابیں اٹھانے لگا۔
वो कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस लड़कियां थीं, जिससे वो टकराया था उसने सर पे दुपट्टा ले रखा था। सफ़ेद दुपट्टे के हाले में चमकता चेहरा, बहुत मासूम, बहुत घबराया हुआ लग रहा था। जहान के साथ झुककर उसने अपनी फ़ाइल उठाई और कुछ इस तरह से उठाई कि उस पर लिखे अल्फाज वाज़े हो गए। वो बहुत कोशिश से अपनी हैरानी जाहिर किए बगैर उठा। दिल एकदम ज़ोर से धड़कने लगा था। लड़कियां जल्दी जल्दी अपनी चीज़ें संभाल कर वापस मुड़ गईं। वो ख़ुद को पुरसकून रखते हुए फिर से बुक रैक की तरफ मुतवज्जह हो गया। एक किताब उठाकर उसने चेहरे के सामने तान ली ताकि उसके तासुरात उसकी निगरानों से छुप सकें। उस लड़की की फ़ाइल पे एक ऑफिसर का नाम, रैंक और उसकी तफ्तीशी टीम में शमूलियत का दिन लिखा था। साथ में पहचान के लिए जहान का अपना कोड नंबर और उसके कोड नेम का मुखफ़ भी लिखा था, ARP, एजेंट रोज पीटल। वाओ, इसमें और गुलाब की पंखड़ी में कोई ममासलत नहीं थी, ये बस एक नेम कोड नेम था जैसे अमूमन हुआ करते हैं। शायद जिसने अलॉट किया था उसके सामने उस वक्त रोज़ पेटल टिशू का डब्बा रखा हो। बहरहाल उस लड़की की फ़ाइल पे लिखे ये अल्फाज पहचान के लिए काफ़ी थे। उसने किताब वापस रखते हुए सरसरी से अंदाज में दुकान के शीशे के दरवाजे को देखा, जहाँ दूर मुखालिफ सिमत जाती तीन लड़कियों का अक्स नुमाया था। इसी पल फाइल वाली लड़की ने गर्दन ज़रा मोड़ कर उसे देखा, उसकी आंखों में एक मुस्कुराहट थी। मर्रा जमीला, खूबसूरत औरत। अगले ही लम्हे मर्रा जमीला वापस पलट गई। वो तीनों लड़कियां बस पॉइंट की तरफ बढ़ रही थीं। वो सब कुछ इतने आम से अंदाज में हुआ था कि इन दर्जनों निगरानों ने भी कुछ महसूस नहीं किया। एक घंटे बाद वो वापस चले गए। अब उसके पास मज़ीद एक हफ़्ते का वक्त था। अगले हफ्ते इसको आखिरी दफ़ा इन लोगों को इसी जगह पर लेकर जाना था। उसके तआवुन के पेश नज़र हफ्ते 10 दिन उस पर तशद्दुद नहीं किया गया था। खाना भी कदरे बेहतर मिल रहा था। शायद वो समझे कि अगर वो राज उगल दे तो वो उसको छोड़ देंगे, हालांकि वो जानता था कि वो तब भी मारा जाएगा। मगर अब उसे उम्मीद थी। उसे लावारिस नहीं छोड़ा गया था, उसे बस उस ऑफिसर का इंतज़ार करना था जो चंद दिन में इधर आ जाएगा और फरार में उसकी मदद करेगा। और फिर एक रोज़ वो ऑफिसर उसकी तफ्तीश पर तैनात हो ही गया। इसको उम्मीद थी कि वो उसकी मदद करेगा, मगर उसने उस पर तफ्तीश और तशद्दुद के पहाड़ तोड़ डाले। वो इस पर चिल्लाता था, इसको गालियाँ देता था और बहुत जुल्म किया करता था। जैसे इस कैदी की ज़ुबान निकलवाना उसके कैरियर का मसला था। वो इस ऑफिसर के बारे में शशुपंच में मुबतला हो गया। हो सकता है वो लड़की भी इन्हीं भारतीयों की भेजी गई हो ताकि वो इस ऑफिसर को अपना हमदर्द ख्याल करके उसे दिल की बात कर बैठे। मगर फिर उस लड़की की फ़ाइल पर उसका कोड नंबर कैसे लिखा था? वो कोड नंबर पाकिस्तान में बहुत अहम जगह महफूज था, वो यूं किसी को नहीं मिल सकता था। वो क्या करे? सब्र और इंतज़ार। और ऐसी ही एक शाम जब भारत और पाकिस्तान के क्रिकेट मैच में पाकिस्तान जीत गया तो इस ऑफिसर ने गुस्से और इश्तियाल में तमाम गार्ड्स को उस पर खुला छोड़ दिया। वो इसको पीटते रहे, मारते रहे, ठुड्डों से, मुक्कों से, लातों से और गालियां देते रहे। वो सहता रहा और जब ये सेशन ख़त्म हुआ तो वो सब बाहर चले गए। आखिरी जाने वालों में वो ऑफिसर था। जब उसने दर्द से कर लाते सर को सीधा किया और नीम जा आँखों को खोलकर देखना चाहा तो उसके सेल की चाबी उसके साथ गिरी पड़ी थी। ये यकीनन बज़ाहिर उन गार्ड्स की धक्के पेल में गिरी थी, मगर वो जान गया था कि वो ऑफिसर उनका अपना था। वो यहाँ से निकल सकता था और इस ऑफिसर पर कोई शक भी नहीं कर सकेगा। उसने अपनी और जहान दोनों की चमड़ी बचानी चाही थी। कभी ज़िंदगी ने मौका दिया तो वो इस हिंदू ऑफिसर के एहसान का बदला ज़रूर पूरा करेगा। काश वो इसके लिए कुछ कर सकता। 3 दिन तक उसने खामोशी से इंतज़ार किया, चाबी उसने छुपा ली थी। जब ज़ख्म ज़रा भर गए तो होली आ गई, त्यौहार का दिन। सब उस रोज़ मगन थे, वो अपना काम कर सकता था। और वो मौके का इंतज़ार करता रह गया जब अचानक हर तरफ से शोर उठा, धक्कम पील, अफरा तफरी। कहीं किसी कमरे में आग लग गई थी, लोग भाग रहे थे और वो जान गया था कि उसके पीछे किसका हाथ है। बाकी सब तारीख का हिस्सा बन गया। उस अफरा तफरी में सेल से निकलना, एक ऑफिसर को गिराकर उसके लिबास और कार्ड हथियाना कुछ मुश्किल ना था। यहाँ तक कि वो इस बिल्डिंग से बाहर निकल आया। पूरे 1 माह 10 दिन बाद उसको इस हकूमत खाने से रिहाई मिली थी। चंद दिन बाद ही वो रजस्थान के करीब की सरहद उबूर करके अपने मुल्क वापस पहुँच चुका था। अच्छा, यहाँ पे निमरा को दाद देनी पड़ेगी। वो कुछ चीज़ों में ना गैर मामूली वहाँ पे
ڈیٹیل نہیں بتاتی. جیسے اسٹار پلس میں دیکھتے ہیں ایک ایک چیز ایک ایک منظر ہوگا. ظاہر سی بات ہے جہان اتنا آسانی سے نہیں نکلا ہوگا, لیکن آدھے جملے میں انہوں نے سب کچھ کر دیا. واو. ڈیڑھ برس بعد وہ جن حالات سے گزر کر پاکستان پہنچا وہ ناقابل بیان تھے. جب وہ واپس لاہور پہنچا تو اس کے زخم ابھی بھرے نہیں تھے, مگر مسلسل علاج اور دیکھ بھال کے بعد ظاہری زخم تو مندمل ہو گئے, مگر وہ سر کا بدترین درد اس کے ساتھ رہا. اس نے کبھی اپنے سر درد کو ظاہر نہیں کیا. وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بیماری یا معذوری اس کے سروس ریکارڈ کو خراب کرے اور وہ میدان جنگ سے واپس بیرکوں میں بھیج دیا جائے. ان کی ایجنسی کا ایک مشہور زمانہ مقولہ تھا کہ ہم زمانے امن میں جنگ کرتے ہیں اور زمانے جنگ میں اپنی کی ہوئی جنگ کا نتیجہ دیکھتے ہیں. ابھی وہ مزید جنگ کرنا چاہتا تھا. اچھا, نمرا احمد کہتی ہے کہ جنت کے پتے ایک فرضی داستان ہے, مگر جیل کے دوران تشدد کے مختلف طریقے جو یہاں بیان کیے گئے ہیں وہ بالکل درست اور حقیقت پہ مبنی ہیں. یہ چند واقعات ابو شجاع ابو وقار کی کتاب غازی میں بیان کی گئی سچی داستان, جو سلیم نامی حقیقی جاسوس کی داستان سے متاثر ہو کر لکھے گئے ہیں, جس کے لیے ہم اس کتاب کے لکھاریوں کے احسان مند ہیں اور سر سلیم کے اصال ثواب اور مغفرت کے لیے دعا گو ہیں. اگلا منظر. مگر اس جنگ اور قید نے اسے ایک مختلف انسان بنا دیا تھا. جہاں ایک طرف وہ اپنے سروس ریکارڈ میں ریلائبل انڈر ٹارچر RUT کی ڈگری میں آ گیا تھا, وہاں دوسری طرف اس کے اندر بہت کچھ مر گیا تھا. وہ جو ایک فیملی بنانے کی, ایک حسین لڑکی سے شادی کر کے اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنے کی خواہش ہوتی ہے, وہ خواہش مر گئی تھی. اس کے اندر اتنی تلخی, وہ دنیا سے بے اعتبار ہو چکا تھا, اس کے اندر اتنی تلخی بس چکی تھی کہ اب وہ ایک فیملی مین نہیں رہا تھا, وہ بس ایک ایجنٹ تھا. یہی اس کی زندگی, اس کی محبت, اس کی فیملی تھی. جب حکومت نے لاکھوں روپیہ خرچ کر کے اس کو ملکی خدمت کے قابل بنایا تھا تو بہتر تھا کہ وہ یہی کام کرے. ماموں سے بغض و عناد, انتقام لینے کی خواہش, سب جیل نے نکل لیا تھا. اگر کچھ بچا تھا تو وہی ایک احساس کمتری جو ماموں کا سامنا کرنے کا سوچ کر اسے ہمیشہ محسوس ہوتا تھا, بس اور کچھ نہیں. رہائی کے کچھ عرصے بعد وہ ممی کے پاس ترکی چلا گیا تو ایک اچھی خبر اس کی منتظر تھی. ممی نے اپنی جمع پونجی ملا کر جہانگیر والا گھر پھر سے خرید لیا تھا, دادا کا بنایا گھر, ان کا اپنا گھر. مگر اب اس کو اس گھر نے بھی بہت زیادہ خوشی نہیں دی, وہ تو بس ایک خواہش تھی, پوری ہو گئی. قریباً 3 برس قبل وہ اپنے ترک پس منظر کے باعث ترکی بھیجا گیا. وہاں وہ 2 کورس کے ساتھ رہ رہا تھا, ایک اپنی پاکستانی شناخت جہاں سکندر اور دوسری ایک انڈین شناخت عبد الرحمان پاشا. اپنے کام کے سلسلے میں آج کل وہ اسلام آباد واپس آیا ہوا تھا اور ممی کے مسلسل زور دینے پہ بالآخر ماموں کے گھر جانے کے کوئی متعلق سوچ ہی رہا تھا کہ ہوٹل میں اپنی منکوہا کو اتفاقیہ دیکھ لینے کے بعد اس کا ارادہ مزید ڈانواں ڈول ہو گیا تھا, اور بعد میں بھی شاید وہ ماموں سے ملنے کی کوشش کرتے, مگر وہ لڑکی استنبول آ رہی تھی. یہ خیال اسے پریشان کرنے کے لیے کافی تھا. اسے کچھ نہ کچھ ایسا کرنا تھا جس سے وہ اس لڑکی کو روک پائے, مگر کیا, یہ ابھی اسے طے کرنا تھا. وہ بیسن کی ٹونٹی پہ جھکا, چہرے پہ پانی کے چھینٹے ڈال رہا تھا جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ مکروہ صورت اس کی جلد سے ہر نشان چھوڑ کر چکی ہے. تو اس نے چہرہ اٹھا کر باتھ روم کے آئینے میں دیکھا. ماتھے پہ سامنے کو گرتے سے گہرے بھورے بال, گیلے اور منہ دھلا دھلایا ہو چکا تھا. اسے اسٹینڈ سے لٹکتا تولیہ اتارا اور چہرے کو رگڑتا باہر آیا. لاؤنج میں ٹی وی چل رہا تھا, اس کا لیپ ٹاپ بھی آن پڑا تھا. صوفے پہ بیٹھتے ہوئے اس نے تولیہ ایک طرف ڈالا, پھر لیپ ٹاپ گود میں رکھتے ہوئے اپنا موبائل نکالا. اسے ممی کو فون کرنا تھا. دوسری جانب گھنٹی جا رہی تھی, وہ منتظر سا اسے سنتا گیا. ذہن کے پردوں پہ آج کے واقعات پھر سے چلنے لگے تھے. گزشتہ رات ماموں کے گھر سے نکلتے ہوئے اس کے ذہن میں ایک لائحہ عمل تشکیل پا رہا تھا. جو آخری چیز وہ اپنی مشکل زندگی میں نہیں چاہتا تھا وہ اپنی بیوی کا اس شہر میں آ کر رہنا تھا جہاں وہ پہلے ہی ایک مقیم ایجنٹ کی حیثیت سے 2 زندگیاں گزار رہا تھا. اب اسے کسی نہ کسی طرح اس لڑکی کو روکنا تھا. جب اس نے کچن میں سفید پھول رکھے تھے تو وہاں اس کے ذہن میں مکمل لائحہ عمل نہیں تھا, مگر پھر بھی وہ جاتے وقت اس کی کار پہ ایک GPS ٹریسر چسپاں کر آیا تھا.
वहाँ खड़ी दो गाड़ियों में से छोटी वाली यकीनन उसी की थी। वो इस लड़की पे नज़र रखना चाहता था और आजकल उसके पास इतना ढेर सारा वक्त था कि उस पर नज़र रख सके। पता नहीं क्यों जब भी वो इसके बारे में सोचता है, इसको वो लड़की के नाम से ही सोचता, वो उसका नाम नहीं लिया करता था। कुछ था जो उसे पसंद नहीं आ रहा था। वो अमरीकी सफारतखाने की सेकेंड सेक्रेटरी की वजह से आजकल इधर था। वह भारतीय नजाद अमरीकी शहरी थी, उसकी पाकिस्तान से 2 माह बाद रवानगी थी। जहान की दिलचस्पी की बात यह थी कि उसकी अगली पोस्टिंग इस्तांबुल में अमेरिकी सफारतखाने में हो रही थी। अगर उस तक रसाई हासिल कर ले तो इस्तांबुल में उसके बहुत से काम आसान हो सकते थे। मसला बस इतना था कि वो उसकी कार तक भी रसाई हासिल नहीं कर पा रहा था। वो अपनी कार का शीशा सिर्फ और सिर्फ किसी ख्वाजा सिरा भिगारी के लिए खोलती थी, क्योंकि उसे ख्वाजा सिरा की बददुआ से डर लगता था। हालांकि गालिबन ख़ानदानी वहम था जिसे वो ऑफिसर अमेरिका में इतने बरस रहने के बाद भी नहीं ख़त्म कर सकी थी। सिर्फ उसकी कार के इंतज़ार में अब उसे रोज़ शाम में ख्वाजा सिरा का रूप धार कर उन रस्तों में फिरना था जहाँ से वो गुजरती थी। किसी दूसरे के लिए शायद ये बहुत अजीब बात हो, मगर उसके लिए नहीं थी। उसके नज़दीक ख्वाजा सिरा बनना बिल्कुल ऐसे था जैसे किसी डॉक्टर के लिए मुकम्मल सफ़ेद और ओवरऑल के बजाय ऑफ वाइट ओवरऑल पहनना। ऐसी तब्दीली जो महसूस होती ना थी ना बुरी लगती। अपने कैरियर के दौरान वो इतना कुछ बन चुका था कि बहुत अरसा हुआ वो हिस ही ख़त्म हो चुकी थी, जो अजीब व गरीब होलिया का एहसास दिलाती। अपने ज़ाती कामों के लिए अलबत्ता ऐसे होलियों से कभी नहीं बदले थे, लेकिन अब उसकी ज़िंदगी ज़ाती रही ही नहीं थी। अगर आज वो हया की गाड़ी को ट्रेस करके उससे मिलने गया था, तब भी उसके जहन में अपनी उसी जाली ज़िंदगी की फ़िक्र थी जो वो इस्तांबुल में गुजार रहा था। वो आइसक्रीम पार्लर जहाँ वो इस लड़की की गाड़ी की मौजूदगी का इलम होने के बायस आया था, इस जगह से ज़्यादा दूर न था जहाँ आजकल उसकी ड्यूटी थी। वहाँ ख्वाजा सिरा अक्सर नज़र आते थे और उसे अच्छी तरह मालूम था कि इनमें से शायद ही कोई असली ख्वाजा सिरा हो। आधे प्रोफेशनल और बाकी आधे खुफिया वाले होते थे जो ऐसे रूप धार कर हसास जगहों की निगरानी किया करते थे। वो इस लड़की को तुर्की जाने से रोकना चाहता था और कल तक तो वो इससे मिलना भी नहीं चाहता था, मगर आज पता नहीं क्यों उसका दिल चाहता कि उससे वो इससे बात करे। वो इसे कभी नहीं पहचान सकती, उसे यकीन था कि वो क्या मम्मी भी इस होलियों में नहीं पहचान सकती थी। उस रोज़ उस लड़की ने हल्के आसमानी रंग का लिबास पहन रखा था, बाल हसबे मामूल खुले थे। वो उस लश पीते हुए सोच में गुम, गालबन शीशा बंद करना भूल गई थी। वो इसके शीशे पर झुका तो वो चौंक गई और फिर उसने उसके सफ़ेद गुलाबी चेहरे को खौफजदा होते देखा। तमाम तेज घबराहट के बावजूद उसने ठंडा ठार स्लश जहान के मुंह पे उलट दिया। तब वो पीछे हुआ था, उसे स्लश ने पीछे नहीं धकेला था बल्कि उसकी जुरत पे वो हैरान हुआ था। गुज़श्ता रोज़ अगर उसे लगा था कि वो कोई बहुत ही नाजुक सी लड़की थी, तो ऐसा नहीं था। वो काफ़ी बुरेतमाद और एकदम से रद्दअमल ज़ाहिर कर देने वाली लड़की थी। चलो कोई तो अच्छी बात थी, अच्छी चीज़ आपको सबको करनी चाहिए। आपकी जो बेटियाँ हैं माशाल्लाह नाजुक ही होती हैं अपने घर में, तो लेकिन उनको फिर भी ऐसी चीज़ें सिखाएं कि फ़ौरन सी रिएक्ट कैसे करें, क्योंकि लड़कियों में अमूमन ये देखा गया है कि फ़ौरन सी रिएक्ट नहीं कर पाती। फ़ौरन सी रिएक्ट करना उनके लिए काफ़ी सारी मुश्किलात हल कर सकता है। वो वहाँ से सीधा अपने अपार्टमेंट आया था और अब भूलिया ठीक करके मम्मी को फ़ोन कर रहा था। मम्मी ने फ़ोन उठाते ही सबसे पहले वही पूछा जिसकी उसे तवक्को थी, तो मामू से मिलने गए थे? जी, मगर अभी मेरी साइमा भाभी से बात हुई है, उन्होंने तो नहीं बताया। वो हैरान हुई। आप 2 मिनट तसल्ली से मेरी बात सुनेंगी? पूरे 2 मिनट उसकी बात तसल्ली से सुन लेने के बाद भी मम्मी बोली थी, तुम आज चले जाओ, आज फुरकान भाई के घर रात में खाना भी है, सब इकट्ठे होंगे, तुम उनसे एक दफ़ा मिल लो और फिर बाद में हया को एतमाद में लेकर बता देना, बात ख़त्म। और उसके जो हाथ में आया उठाकर मेरे ऊपर दे मारना है, उसने बेख्तियार सोचा था। फिर चंद मिनट लगे उसे मम्मी को राज़ी करने में और वो बमुश्किल इस बात पे मुतफिक हुए कि अभी मामू से मिलने के बजाय बेहतर है कि पहले वो मामू की बेटी से मिले। हो सके तो उससे रोकते, और अगर उसके रुकने की कोई सूरत नज़र नहीं आती और वो 5 माह के लिए इस्तांबुल आ ही रही है, तो फिर उसे लोगों को अपने बारे में आगाही नहीं देनी चाहिए। ये उसकी जॉब के असूल के ख़िलाफ़ था। उसे तुर्की में अपने इर्द गिर्द कोई ऐसा शख्स चाहिए था जो इस बात से वाकिफ़ हो कि उसका नाम अब्दुलरहमान पाशा नहीं या जहान सिकंदर नहीं, बल्कि मेजर जहान सिकंदर अहमद है। इस नहज पर पहुंचकर मम्मी राज़ी हो गई। ठीक है, तुम करो जो तुम करना चाहते हो,
میں انہیں نہیں بتاؤں گی کہ تم اسلام آباد میں ہو. وہ خوش نہیں تھی مگر خفا بھی نہیں تھی. اس نے ایک سکون کی گہری سانس اندر کھینچی. اب اس کے پاس اپنے مستقبل کے بارے میں فیصلہ کرنے کے لیے چند روز سے. فون بند کرنے کے بعد وہ فوراً اٹھا اور اپارٹمنٹ مکمل کر کے باہر آیا. ممی نے فرقان ماموں کے گھر فیملی ڈنر کا بتایا تھا اگر وہ یہی بات کارڈ پہ لکھ کر ایک روز پرانی تاریخ کے مہر زدہ لفافے میں ڈال کر گلاب کے پھولوں کے ہمراہ اس کے گھر دے آئے تو یقیناً وہ اس کی توجہ پا لینے میں کامیاب ہو جائے گا. اس کے بعد ہی وہ اس کی کوئی بات سنے گی. آج بھی وہ اسی پھول والے کے پاس آیا تھا اور آج بھی اس کے پاس سرخ گلاب نہیں تھے. اسے دل ہی دل میں پھول والے اور سرخ گلاب دونوں پہ لعنت بھیجتے ہوئے سفید گلاب خرید لیے. بار بار وہ موبائل پہ اپنے ٹریسر کا اسٹیٹس چیک کرتا. وہ اس کی کار ابھی تک گھر نہیں پہنچی تھی. اپنی مصروفیات میں سے اس لڑکی کے لیے وقت نکالنا ایک دم ہی اسے بہت دلچسپ لگنے لگا تھا. اگلا منظر. وہ داور کی مہندی کی دوپہر تھی جب ممی کا فون آیا. وہ اس وقت آفس سے نکل رہا تھا. یہاں سے اسے اپنی وہ کارڈ لینے جانا تھا جو اسے اسلام آباد میں استعمال کرنی تھی. ممی کا نمبر اسکرین پہ چلتا بجھتا دیکھ کر وہ ذرا چونکا. شاید ممی نے ذہن بدل لیا تھا ورنہ وہ اس طرح اچانک کال نہیں کرتی تھی ماں سوائے ہنگامی صورتحال کے. جی ممی خیریت. اپنی دفتر کی مین بلڈنگ سے دور ہٹ کر سڑک کنارے چلتے ہوئے ان سے بات کرنے لگا. تم آج جا کر ماموں سے مل لو. وہی ڈھاک کے تین پات. وہ جی بھر کر بیزار ہوا. ممی کل رات ہم نے کس بات پہ اتفاق کیا تھا؟ آپ بھول گئیں؟ جہان میری بات سنو. مجھے خدشہ ہے کہ سلیمان بھائی حیا کی شادی کہیں اور نہ کر دے. تو کر دیں؟ وہ یہ نہ سے کہہ سکا کیونکہ وہ یہی چاہتا تھا مگر جب بولا تو آواز میں پتہ نہیں کہاں سے خفگی در آئی تھی. وہ اس طرح کیسے کر سکتے ہیں کسی اور سے اس کی شادی؟ ہمارا نکاح ہوا تھا منگنی نہیں جو وہ اپنی مرضی سے توڑ دیں. وہ خلا بھی لے سکتے ہیں اور تم جانتے ہو ایک دو پیشوں میں فیصلہ ہو جایا کرتا ہے بچپن کے نکاح کا. اور اگر انہوں نے ایسا کیا تو اس کے ذمہ دار ہم ہوں گے. اور وہ خود کسی چیز کے ذمہ دار نہیں ہیں. جہاں سکندر میں نے تمہاری پرورش اس منقسم مزاج سوچ کے ساتھ تو نہیں کی تھی. انہیں جیسے دکھ ہوا تھا. وہ فوراً نادم ہوا. اچھا آئی ایم سوری. میرا مطلب تھا کہ اگر ہم اس رشتے پہ خاموش ہیں تو بات وہ بھی نہیں کرتے. وہ بیٹی والے ہو کر کیسے خود سے بات کریں؟ کیسے کہیں کہ ہماری بیٹی کو رخصت کروا کر لے جاؤ؟ ایسے اپنی بیٹی کو کوئی ہلکا نہیں کرتا. ہاں میرے ماموں کا غرور اور انا. ادھر سے ممی کہہ رہی تھی وہ ہمارے جب سے مایوس ہو چکی ہیں اس لیے سلیمان بھائی حیا کے لیے آنے والے رشتوں پہ غور کر رہے ہیں. وہ ایک دم بالکل چپ ہو گیا. آپ کو کس نے کہا یہ؟ یہ تو طے تھا کہ وہ بلا تحقیق کسی بات پہ یقین نہیں کر سکتا تھا. سائمہ بھابھی نے بھی فون کر کے بتایا ہے ان کے بقول سلیمان بھائی کو ہمارے انتظار بھی نہیں ہے. انہوں نے فرقان بھائی سے خود کہا ہے کہ ان کے کسی دوست نے اپنے بیٹے کے لیے حیا کا رشتہ بھجوایا ہے اور آج وہ فرقان بھائی کو اس لڑکے سے ملوائیں گے. شاید ان کے کسی بزنس پارٹنر کا بیٹا ہے باہر سے پڑھ کر ابھی آیا ہے. فرقان بھائی نہیں ملے ابھی اس سے. وہ بالکل خاموشی سے سنتا رہا. اسے یہ سب بہت برا لگ رہا تھا. کیوں؟ وہ سمجھنے سے قاصر تھا. تم آج چلے جاؤ. میں اس رشتے کو توڑنا نہیں چاہتی جہان. وہ بے بسی سے کہہ رہی تھی. جب وہ لوگ مجھے بے حد غیر اہم سمجھ کر میرے منتظر ہی نہیں ہیں تو کیا فائدہ جانے کا؟ بھابھی بتا رہی تھی حیا ہمارا پوچھ رہی تھی. اسے انتظار ہوگا. کیوں؟ وہ بے اختیار کہہ اٹھا. لڑکیوں کے دل بہت نازک ہوتے ہیں بیٹا. میں کبھی کبھی خود کو اپنی بھتیجے کی مجرم سمجھتی ہوں. اوہ آپ پریشان نہ ہو میں یہ رشتہ نہیں ٹوٹنے دوں گا. یعنی تم جا رہے ہو؟ وہ جیسے کھیل اٹھی. اب یہ بھی نہیں کہا تھا میں نے. بس آپ مجھ پہ بھروسہ رکھیں میں سب فکس کر لوں گا. اور ممی خاموش ہو گئیں. ان کو شاید اس کی اس قابلیت پہ بھروسہ تھا کہ وہ اپنے ارد گرد موجود ہر خراب چیز کو فکس کر لیا کرتا تھا. رشتوں اور چیزوں میں فرق ہوتا ہے. شاید ممی نے یہ بھی سوچا ہو. آج اس کو دیکھتے ہی پھول والے لڑکے کا چہرہ جگمگا اٹھا. صاحب آج سرخ گلاب بہت سارے ہیں مگر مجھے سفید ہی چاہیے. اسے بٹوا نکالتے ہوئے دو ٹوک انداز میں سنجیدگی سے کہا. لڑکے کا چہرہ جیسے اتر سا گیا.
مگر پھر بھی وہ جلدی جلدی سفید گلابوں کو اکٹھا کرنے لگا۔ سفید گلاب بے شک بہت سے لوگوں کے نزدیک دشمنی کی علامت تھے، مگر بہت سے اسے امن اور صلح کی نشانی ہی گردانتے تھے۔ وہ آج ان کے گھر کے اندر نہیں گیا، بلکہ ان کے گھر کے مقابلے ایک زیر تعمیر بنگلے میں چلا آیا۔ سریے، اینٹیں، آدھی بنی دیواریں۔ وہ گھر رات کے وقت ویران پڑا تھا، مزدور وغیرہ کب کے جا چکے تھے، اور اب وہ وہاں اوپری منزل کے کمرے میں بیٹھ کر بآسانی سامنے سلیمان ماموں کے گھر کے کھلے گیٹ سے سب دیکھ سکتا تھا۔ مہندی کا فنکشن دونوں گھروں کے قریب ہی ایک کھلے پلاٹ میں شاندار سی کناتیں لگا کر کیا گیا تھا۔ اسے تقریب میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، وہ صرف سلیمان ماموں کے کھلے گیٹ کو دیکھ رہا تھا جہاں بہت سے لوگ آ جا رہے تھے۔ خواتین کی تیاری اور الٹے سیدھے فیشن، وہ روایات اور قدریں جن کا ذکر اکثر ممی کیا کرتی تھیں، وہ اسے اپنے ننیال کی خواتین میں تو کہیں نظر نہیں آئی تھیں۔ داور کی بہن تو شاید باقاعدہ اسکارف لیا کرتی تھی، مگر وہ بھی اسے سلور لہنگے میں بنا سر ڈھکے ادھر ادھر پھرتی نظر آ رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں شادیوں پہ لوگ سب بلا دیتے ہیں، اسے افسوس ہو رہا تھا۔ بہت دیر بعد جہان نے بالآخر اسے دیکھ ہی لیا۔ وہ اپنی ممی کے عقب میں چلتی برآمدے سے اترتی ڈرائیو وے تک آ رہی تھی، جہاں سلیمان ماموں کی فیملی کے ہمراہ کھڑے خوشگپیوں میں مصروف تھے۔ وہ واقعتاً بہت خوبصورت تھی، سنہرا لہنگا اور ٹیکا اسے مزید حسین بنا رہا تھا، مگر اسے پھر بھی وہ مرا جمیلہ نہیں لگتی تھی۔ سلیمان ماموں اب اس کا تعارف ان لوگوں سے کروا رہے تھے جو ان کے ساتھ کھڑے تھے، صاحب، خاتون اور غالباً ان کا بیٹا۔ اس نے اپنے سیل فون میں دوربین کا لینس نکالا اور ان کو فوکس کیا۔ اب ان کے چہرے صاف دیکھ سکتا تھا۔ وہ تینوں مہمان بہت دلچسپی سے اسے دیکھ رہے تھے، بالخصوص ان کا بیٹا۔ اس کی نظریں تو بہت ہی، اسے پتہ نہیں کیوں پھر سے غصہ آنے لگا، اور تبھی اس نے حیا کے چہرے کی جوت کو ماند پڑتے دیکھا۔ وہ خوش نہیں لگ رہی تھی۔ ذرا سی دیر میں ہی وہ ان کے پاس سے ہٹ آئی، گیٹ سے باہر آ کر اسے انگلی کی نوک سے آنکھ کا کنارہ صاف کیا۔ اس نے موبائل کے بٹن کو چند ایک دفعہ دبایا، وہ اس کی تصویر لینا چاہتا تھا، وہ اس کی کوئی تصویر اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا۔ وہ ان لوگوں سے مل کر خوش نہیں تھی، شاید یہی وہ رشتے والے تھے جن سے آج سلیمان ماموں نے فرقان ماموں سے ملوانا تھا۔ وہ اس پہ خوش اس لیے نہیں تھی کہ یہ رشتہ اس کے لیے ایک انچاہا تھا۔ دل کے کسی کونے میں سے یک گنا اطمینان سا نصیب ہوا، جسے تسلی سی ملی ہو، جیسے ڈھارس سی بن گئی ہو۔ وہ اب پہلے جتنا ناخوش نہیں تھا۔ وہ بہت دیر ادھر ہی بیٹھا رہا، اسے فنکشن دیکھنے کی آرزو نہ تھی، بس وہ اس کی واپسی کے انتظار میں وہی موجود تھا، وہ اسے ایک دفعہ پھر دیکھنا چاہتا تھا۔ کافی دیر گزری تب وہ اسے واپس دکھائی دی، وہ گھر کے اندر جا رہی تھی۔ کیا اسے اس سے ملنا چاہیے یا اس کے ترکی آنے کا انتظار کرے؟ وہ یہی سوچ رہا تھا جب اس کا فون بجا۔ اسے سیل فون کی اسکرین کو دیکھا، پھر بے اختیار چونکا۔ یہ اس کی ترکی والی وہ سم تھی جو پوسٹ پیڈ تھی اور کبھی اس کے اور کبھی ممی کے زیر استعمال رہتی تھی۔ یہ نمبر ماموں کے پاس تھا، اس میں ماموں کا نمبر محفوظ بھی تھا، اور اب اس نمبر سے کال آ رہی تھی۔ ماموں کے گھر سے کال؟ وہ لمحے بھر کو گڑبڑا سا گیا، مگر اس نے فون اٹھا لیا۔ چونکہ ترک نمبر تھا، اس لیے وہ ایک ہی لمحے میں خود کو ترکی لے گیا۔ ایک پیشہ ور ایجنٹ ہونے کے ناطے اس کو یہ ظاہر نہیں کرنا تھا کہ وہ ترکی سے باہر ہے اور اس کا نمبر رومنگ پہ ہے۔ وہ حیا تھی، ناقابل یقین، اور وہ ممی کا پوچھ رہی تھی۔ وہ ان کی منتظر تھی، ممی ٹھیک کہتی تھی۔ اس سب کے باوجود جب وہ بات کرنے لگا تو اس کا لہجہ خشک ہی تھا۔ وہ اتنی جلدی کسی کے ساتھ نرمی سے یا کھل کر بات نہیں کرتا تھا، اور اس کو تو وہ ویسے بھی کوئی امید نہیں دلانا چاہتا تھا۔ پھر بھی جب بات کے اختتام پہ اس نے حیا کی آواز کو بھیگتے ہوئے سنا تو اس کا دل دکا تھا۔ فون بند کرتے ہی اس نے وہ خط کا لفافہ نکالا جو وہ پھولوں کے ساتھ رکھنے کے لیے لایا تھا۔ ابھی اندر موجود سفید موٹے کاغذ پہ اس نے لکھا نہیں تھا، اور اب اسے معلوم تھا کہ اس کو کیا لکھنا ہے۔ اس لڑکی کے نام جو کبھی کسی انچاہے رشتے کے بننے کے خوف سے روتی ہے، تو کبھی کسی بن چکے انچاہے رشتے کے ٹوٹنے کے خوف سے۔ یہ آخری بات محض اس کا گمان تھا، مگر کیا پتہ وہ صحیح بھی ہو۔ اس نے پی کیپ سر پہ لیا اور مفلر گردن کے گرد یوں لپیٹا کہ اگر اب وہ خود کو کوریئر سروس مین کہہ کر گھر کے کسی ملازم کے حوالے وہ پھول کرے تو کل کو دن کی روشنی میں اسے پہچان نہیں پائیں گے۔ پھول اور خط ایک ملازم کے حوالے کر کے وہ واپس چلا آیا۔
وہ صرف حیا کو چونکانا چاہتا تھا، اسے امید تھی کہ اس کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ آج کے ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ اس ایپیسوڈ کی خاص بات یہ تھی کہ جہان باہر بچ کے آ گیا تھا، وہ رو والوں کی سے بچ کے آ گیا تھا۔ اب اس کے بعد جو ایپیسوڈ ہے وہ میرے خیال سے، اب ظاہر سی بات ہے نمرا کو میں بھی نہیں پہچانتا، شاید اب وہ انہیں چیزوں کے بارے میں رہیں گے جو حیا کے ساتھ ہوا، اب اس میں جہان کے سائڈ کی سٹوری ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔